جانتے تو آنے والی نسلوں کا حال کیا ہوگا؟ طریق مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی، طریق مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی۔ اسی سے قوم دنیا میں ہوئی بے اقتدار اپنی، اور ہمیں کرنی ہے شہنشاہ پتھا کی رضا جو ہی، وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی۔ اب استاد محترم سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ کا ہم اور آپ کو مکمل بیان سننا ہے، میں اپنی جگہ لیتا ہوں، رب کے بارگاہ میں پکی اور سچی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی توبہ کر لیں۔ کلمہ تکی پڑھنے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔